ہماری اپنی زمین کو 6 ارب سال ہو گئے. اب اگر آپ دیکھیں تو ہم اس زمین میں اور اس حال میں فٹ ہی نہیں ہوتے. تو جنت ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں ہم اپنے اوریجنل ٹائم میں چلے جائیں گے, ایک ایسے ٹائم میں چلے جائیں گے جس میں یہ وقت جو ہمیں اب 24 گھنٹے گھڑیاں دیکھنی پڑتی ہیں, 5-5 منٹ کا دھیان رکھنا پڑتا ہے, یہ وہاں نہیں ہے. فرض کرو میں اپنے وہاں کسی دوست کو یہ کہتا ہوں, میں آج یہاں یہ کہہ رہا ہوں کہ ویٹ کرنا, میں انشاءاللہ کل شام تک تم پر پہنچوں گا, اور جنت میں اسے میں کہتا ہوں یار ویٹ کرنا, میں 50 ارب سال کے پاس آپ تک پہنچوں گا, تو ہو سکتا ہے تو بڑا فنی لگے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے کہ 50 ارب سال کے تک میں پہنچ جاؤں, وہاں وہ 5 منٹ کے برابر ہو. تو جو پیٹرن ہی چینج ہو جائے, وہاں زمانے کا یہ تصور بالکل موجود نہیں ہوگا. پروفیسر, اسی حوالے سے ایک کوئسچن ہے کہ کیا موجودہ زمانے کا کوئی انسان زمان و مکان سے آزاد ہو سکتا ہے؟ یہ اگر میں زمان و مکان کی کیئر کرنا بند کر دوں, اور میں ویسے اس زمن میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میرے اپنے نزدیک اگر میں نہ ہوتا اور میرے ارد گرد چیزیں 1 ارب سال بھی پڑی رہتی تو ان کے کوئی معنی نہ ہو. چیزیں اس لیے موجود ہیں کہ میں انہیں دیکھ رہا ہوں, میں انہیں سوچ رہا ہوں, میں انہیں اہمیت دے رہا ہوں. تو دراصل زمانہ میرے دل و دماغ سے ہو کے گزرتا ہے. دماغ ایک جہت زمانے, ایک ڈائمینشن جو ہے ٹائم اینڈ اسپیس ہے, اور ایک ڈائمینشن زمانے کی میں خود ہوں. میرے بغیر زمانہ وجود نہیں رکھتا ہے. اس لیے یہ بات بڑی کہنی آسان ہے کہ اگر میں چاہوں تو میں زمانے پہ فتح حاصل کر سکتا ہوں. ایک اس زمن میں میں آپ کو ایک تصوف کی ایک بات سمجھ, یہ صرف صوفیاء کے ہاں کا مسلک ہے, عمومی نہیں ہے, کہ جناب شیخ بغداد ایک دفعہ ایک ویرانے سے گزرے تو ایک درویش کو ببول کے کانٹوں پہ بیٹھے ہوئے دیکھا. تو آپ نے کہا کہ اے درویش کیوں اپنے آپ کو اذیت دے رہا ہے, یہ کوئی طریقہ ہے خدا پانے کا؟ تو اس نے کہا اے استاد, میرا یاد خدا میں ایک لمحہ کھو گیا. آپ کو پتا اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ میں اٹرنیٹی کے ساتھ تھا, میں دائمیت کے ساتھ تھا, میں بقا کے ساتھ تھا, مگر اس کی یاد میں میرا ایک لمحہ کھو گیا ہے, اور میں اس پہ نادم ہوں, اور میں یہاں سے اٹھنے کو تیار نہیں ہوں, نہ اپنی اذیت کم کرنے کو تیار ہوں. جہاں مجھ سے یہ غفلت مرتکب ہوئی کہ اللہ کی یاد میں ایک لمحہ کھو گیا, تو جنید نے کہا کہ میں تجھے دعا دوں گا. پھر چلے گئے, کچھ عرصے کے بعد پھر گزرے, دیکھا تو پھر درویش وہیں بیٹھا ہوا, اسی وہی کانٹے ببول کے, وہی درویش اذیت میں. تو کہا یار میں نے تیرے لیے دعا کی تھی, تو ابھی تک ادھر بیٹھا ہوا ہے. اس نے کہا شیخ, ذرا غور کیجیے, اس نے کہا شیخ تیری دعا سے مجھے یاد الہی کا وہ کھویا ہوا لمحہ مل گیا, مگر میں اس خوبصورت جگہ کو کیسے چھوڑ کے چلا جاؤں جہاں مجھ پہ اللہ نے اتنا بڑا احسان کیا. تو خادم حضرات, میں جہاں جس اصلی نقطے کی طرف آپ کے یہ جو سوال آیا ہے اس کی طرف آپ کی توجہ دلا رہا ہوں کہ یقیناً ایسے لوگ موجود ہیں جو فنا و بقا کے مقام سے گزرتے ہیں, جن کی گلی ہوئی سڑی ہوئی ہڈیوں سے نہیں آپ جان سکتے کہ یہ مر گئے ہیں یا زندہ ہیں, مگر انہوں نے زمان و مقام پہ ایسی فتوحات حاصل کی ہوتی ہیں کہ وہ اللہ کے ساتھ باقی رہتے ہیں, خدا کی معیت میں ہوتے ہیں, اور وہ کبھی فنا پذیر نہیں ہوتے, اور زمان و مکان کسی شے کو ان پہ دسترس حاصل نہیں ہوتی. ایک بڑی خوبصورت, مگر کیا سچی اور کیا خوبصورت سچائی آپ کی نظر کر رہا ہوں, سیدنا علی بن عثمان حجویری کا ارشاد ہے کہ ہمارے شیخ ابو الفضل قتلی ہمارے ساتھ چل رہے تھے, ایک بات سننے لگے کہ بڑا آسان ہے کسی کو کتب بنا دینا, مگر جو علمیت کی جب تک کوئی حدود, ایک متعینہ حدود سے لوگ آگے نہیں بڑھتے, کسی ولی کے مقام کا کوئی تعین نہیں ہوتا.
اور کسی مقام ولایت مقام علم سے ہیں، الٹی سیدھی حرکتوں سے نہیں ہیں، یہ اتنا یاد رکھے. اور خداوند کریم نے کوئی کرامتوں سے نہیں کسی کا مرتبہ بنایا. اللہ نے فرمایا کہ نرفع درجات من نشاء، جس کے چاہتا ہوں درجے بلند کرتا ہوں. وفوق کل ذی علم علیم، اور ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا. اور جب تک علمیت کا نشان اور منصب اس کو نصیب نہیں ہوگا، اس کی ولایت ہمیشہ مشکوک رہے گی. تو میں اب اس شخص کی بات سنا رہا ہوں آپ کو کہ جس کے انداز سے بھی اور اس کی کہانی سے بھی اور اس کی بات سے بھی ولایت چھلکتی ہے. تو سیدنا علی بن عثمان حجویری نے فرمایا کہ میں شیخ ابو الفضل خطلی کے ساتھ، ہم سب شاگرد جا رہے تھے اور کیچڑ سے گزر رہے تھے، تو ہم نے دیکھا کہ ہم سب کے لباس، ظاہر ہے کیچڑ نے کسی کو چھوڑنا تو نہیں ہوتا، تو ہم سب کے لباس کیچڑ سے خراب ہو گئے. مگر میں نے حیرت سے نگاہ ڈالی تو شیخ ابو الفضل کے لباس پہ کوئی کیچڑ کا نشان نہیں تھا. تو جیسے شاید آپ دیکھو تو آپ کو بھی حیرت ہو، ایسے ہی استاد محترم نے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ مجھے بڑی حیرانی ہوئی کہ یہ کیا ہوا، ہمارے سب کے کپڑے خراب ہو رہے اور شیخ کے لباس پہ نشان تک نہیں کیچڑ کا. تو مجھ سے نہ رہا گیا اور میں نے شیخ ابو الفضل سے پوچھا، حضرت یہ کیا معاملہ ہے کہ آپ کا لباس کیوں نہیں خراب ہوا؟ تو فرمایا، اے علی بن عثمان، جب بندے کا معاملہ اللہ سے صاف ستھرا ہو جائے تو دنیا کی کوئی غلاظت اسے چھو نہیں سکتا. یہ شیخ اس مقام کے کہ زمان و مکان کیا، اور یہ جیسے پہلے زمانہ تھا اب مقام کی وسعت تھی، کوئی چیز ان لوگوں کو نہیں چھو سکتی. اور یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں شاید بنا کردند خوش رسمیں بخاک و خون غلطے خلطی دن، خدا رحمت کند این عاشقان پالتی نتا. صاحب یہ سوال ہے اسی حوالے سے ہی، جب ہر چیز خدا نے مقدر میں لکھتی ہے زمان و مکان کی بات کرتے ہوئے، تو ہم برے کاموں کے لیے انسانوں کو الزام کیوں دیتے ہیں اور اچھے کاموں کے لیے ان کو آئیڈیل کیوں بنا لیتے ہیں؟ انہوں نے تو وہی کیا جو مقدر میں لکھا تھا، اور اگر خدا نے مقدر لکھ دیا تھا تو پھر لیس للانسان الا ما سعى کیوں کہا؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آج جسے آپ برائی اور اچھائی کہتے ہو نا، نگاہ بالا میں یہ برائی اور اچھائی نہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم نے فرمایا کہ میں خیر و شر دونوں فتنہ ہیں اور میں دونوں سے انسان کو آزماتا ہوں، اور بلا شبہ خیر کا فتنہ شر کے فتنے سے بڑا ہوتا ہے. خیر کے فتنے میں ایسی ایسی چیزیں ہوتی ہیں، جب ایک شخص جو ہے صحیح سمجھ کر، اچھائی سمجھ کر ایک برائی کر رہا ہو تو وہ بیچارہ کرے گا کیا، کہاں تک نہ بھولا رہے گا. ایک تو وہ خرابی ہے جسے میں بھی پہچانتا ہوں، آپ بھی پہچانتے ہیں، چوری کو سب چوری کہیں گے، ڈاکے کو سب ڈاکے کہیں گے، جھوٹ بولیں گے. تو یہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ یہ خرابی ہے، اور بول جس کو سے بولی جا رہی ہے اس کو بھی پتہ ہے یہ جھوٹ بول رہا ہے. تو شر کا فتنہ بڑا نمایاں آبویس ہوتا ہے، مگر خیر کا فتنہ بہت چھپا ہوا ہوتا ہے. خیر کبرات ذات کی شکل میں آتا ہے، خیر ایسے افسانوی چکر میں آتا ہے جہاں اپنے آپ کو آپ معزز بھی سمجھ رہے ہوتے ہیں. اس لیے اقبال نے شر کے بارے میں کہا، گفتہ کے خیر او نشناسی ہمیشہ راست، گفتہ کے خیر او نشناسی ہمیشہ راست. اور دانا اور حکیم یہ وہ ہے کہ جو شر میں خیر کی صورت کو پہچانتا ہے اور خیر کے لبادے میں چھپے ہوئے شر کو پہچان جاتا ہے. اب کی حرکات کسی انجام تک پہنچے یا نہ پہنچے، مقدرات آپ کے سامنے سچویشنز بن کے آتے ہیں، ان کے انتخاب اور چناؤ جو ہیں اچھے اور برے وہ آپ کے نصیب لکھے جاتے ہیں. یو آر فری ٹو چوز، مگر آپ سچویشنز بناتے نہیں ہیں، آپ کے قدم اٹھائے جاتے ہیں، پہنچائے جاتے ہیں، مگر لازم نہیں کہ وہاں پہنچ کر وہی نتیجہ نکلے. ہو سکتا ہے کہ آپ شراب خانے سے ایک قدم ارے پلٹ آؤ، ہو سکتا ہے کہ آپ مسجد سے نکل کر کسی بڑے گناہ میں مبتلا ہو جاؤ. آپ کی جو سوچ ہے، جو کمٹمنٹ ہے، جو ذہنی رسائی ہے، وہ آپ کی ہوگی.
باہر کی کسی چیز کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. یہ سچویشن کریٹ کر کے آپ کے سامنے امکانات کی طرح رکھ دیے جاتے ہیں کہ یہ کرو تو یہ ہو جائے گا, وہ کرو, آپ جو چیز چنتے ہو اس کے اوپر سلا دے دیا جاتا. پروفیسر, واقعہ معراج کو زمان و مکان کے حساب سے کس انداز سے دیکھا جائے؟ بڑی پرانی بات ہے, وہ اپنا کسی نے الطاء اللہ شاہ بخاری سے پوچھا, تو وہ اس نے بڑے جھٹکے سے لہجے میں بڑے رومانٹک انداز میں جواب دیا کہ تمہیں نہیں پتا وہ پنجاب کے جو ہے وہ زمیندار کیا گاتے ہیں, بڑا مشہور دعا ہے کہ تیری لونگڈا پیا لشکارا تے حالیہ نے حال ڈھک لے. کہتے یہی ہوا ہے, وہ اتنی محبوب ذات تھی کہ جب وہ چلنے لگی تو سارے عالم نے حال ڈھک لے, اپنی اپنی جگہ کھڑے ہو گئے, وہ گزر گئے ٹائم و اسپیس سے, سمجھے نا. تو اصل میں یہ ایک بڑی خوبصورت انہوں نے استعارے میں بات کی, مگر اگر میں آپ کو بتاؤں جو ہمارے پاس سکہ بن حدیث کی روح سے اللہ کے رسول ایک باقاعدہ نظام کے تحت اوپر گئے, ایک باقاعدہ نظام کے تحت اوپر گئے. امِ ہانی کے پاس سوئے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے جبریل نے جگایا, مجھے اٹھا کے لے کے ایک درخت کے پاس آئے جو درخت کی طرح تھا, اوپر سے سبز, اور پھر وہ اس میں بیٹھنے کی دو جگہ تھی, ایک پہ خود بیٹھے ایک پہ مجھے بٹھایا, پھر انگلی سے اشارہ کیا, پھر اس کے نیچے سے آگ نکلی اور پلک جھپکنے میں پھر میں کہیں آسمانوں میں ہم گم ہوں. یہ ایک اسکائی ہیلی کاپٹر تھا, بالکل آپ کو نظر آ رہا ہے اگر کہ آپ اگر اس پوری وقت چیز کو سنیں تو اللہ کی طرف سے ایک ایسا وہیکل بھیجا گیا جس میں صرف دو سیٹیں تھیں اور وہ فنگر ٹچ کا محتاج بھی نہیں تھا, صرف اشارہ ہوا. اور وہ جو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب وہ رکتا تھا تو پروں کے سہارے رکتا تھا, یعنی اس طرح اس کی ساخت تھی. یہ صرف شٹلز کی ہوتی ہے, جو بڑی کائناتی شٹل جس قسم کی ہوتی ہے. پھر جب ان کو وہاں لایا گیا, فرمایا کہ میرے سامنے ایک سیڑھی لائی گئی, پھر وہ اتنی خوبصورت سیڑھی تھی کہ ایسی میں نے کہیں نہیں دیکھی نہ سنی. پھر وہ سیڑھی پہ چلے, جب وہ آسمان اول کے دروازے پہ پہنچے تو آواز دی گئی کہ کون ہے, جیسے نہیں پہرے دار تو کسی بھی بڑی بھی آرگنائزیشن کے سامنے آپ پہنچتے ہیں تو آواز آئی کہ کون ہے, فرمایا جبریل. کہا اکیلے ہو کہ کوئی ساتھ ہے, کہا محمد ہے, کہا خود آئے ہو کہ خود آئے ہیں کہ بلائے گئے, کہا کہ بلائے گئے, کہا مرحبا, گزر جائے. ہمیں حدیث بخاری اور مسلم بتاتی ہے کہ ساتوں آسمانوں پر یہی اسٹیٹمنٹ دہرائی گئی. اس کا مطلب بڑا واضح ہے کہ اوپر ایک پرفیکٹ سائنٹیفک نظام ہے جس کو کوڈون کیا گیا ہوا ہے, اور وہاں کے جو مالک ہیں, جو مختار ہیں, جو پروردگار عالم نے ایک ایسے نظام کو بلڈ کیا جس کی ایک جھلک ہمیں کبھی کبھی دنیا میں نظر آتی ہے. اب آپ کسی بھی امپورٹنٹ ملٹری انسٹالیشن میں چلے جائیں, یہی پوچھتے ہیں کہ گارڈ بیٹھے ہوئے کون ہے بھائی, کدھر ہے, کسی نے بلایا خود آئے ہو, خود آئے ہو تو جاؤ واپس, اگر کسی نے بلایا بیٹھو پھر لے کے جاتے ہیں اس کے بعد. تو یہ سارا ایک مربوط نظام تھا. آبویسلی اس میں ایک وقفہ تھا کہ جب حضور واپس آئے, اب اوپر کتنا ٹائم گزرا, مے بی بلینس, بڑی طویل بڑا طویل وقت گزرا ہو, مگر جب واپس آئے تو دروازے کی کنڈی ابھی ہل رہی تھی, یعنی ایک فریکشن آف اے سیکنڈ جو زمین پہ تھا, اٹ کوڈ بی ایکویلنٹ ٹو اے بلین ان دی اسکائز. تو یہ زمان و مکان کی وہ ساعتیں ہیں کہ جن تک ابھی نہ سائنٹیفک ٹیلنٹ پہنچا ہے نہ تصور پہنچا ہے, مگر ایک بات ضرور ہے کہ یہ میری پرسنل تجربے کی بات ہے کہ میں ہمیشہ سے یہ خیال کرتا تھا کہ اتنے بڑے فاصلوں کے درمیان ایک کوریڈور ضرور ہوگا, ایک ضرور داخلے کا رستہ ہوگا اس کائنات میں, کہ دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا آنکھیں جھکائی دیکھ لی, تو ضرور ایک کوریڈور ہوتا ہوگا کہ جہاں انسان ذرا جھکتا ہوگا تو اسے اپنے اللہ کی کوئی نہ کوئی خبر ملتی ہوگی.
تو یہ تصور لے کے میں امریکہ میں آسٹن یونیورسٹی میں پروفیسر مارٹن شیٹ سے میری ملاقات تھی, وہ مجھے ملنے آئے تھے. تو ان کو میں نے کہا کہ ہمارے مسٹک آرڈرز میں یہ کوریڈورز ہوتی ہیں جن کو ہم پھلانگ جاتے ہیں, اور اتنی بڑی کائنات میں اڑا تو نہیں جاتا کوئی, یا کوئی جھوٹے یوگیوں کی طریقے قصے نہیں ہوتے, مگر ایسے ضرور کوریڈورز موجود ہیں. تو اس نے مجھے کہا نو سر, ناٹ کوریڈورز, اسٹیئرس. میں نے کہا کیا کہہ رہے ہیں, اسٹیئرس؟ کہتا یس سر, وی کال دیم اسٹیئرس. ہم نے ایسی ٹریجیکٹری اور اسٹیئرس کا سراغ لگا لیا ہے. مثلاً اس نے ایک ٹریجیکٹری میں بتایا کہ ہم 8 منٹ میں زحل تک پہنچ سکتے ہیں, ایسی ٹریجیکٹری بھی موجود ہے. اب اگر آپ غور کریں تو دیر مسٹ بی اسمال بٹس آف دوز اسٹیئرس. جب میں واپس آیا تو میں نے کہا یار اس نے, میں نے کوریڈور کا, اس نے اسٹیئرس کا ہے. تو میں قرآن شریف پڑھ رہا تھا تو اسے اللہ نے کہا میں صاحب معارج ہوں, میں ذل معارج ہوں, میں سیڑھیوں والا ہوں. تو مجھے حیرانی یہ ہوئی کہ ہم تو ادب کی زبان میں بول رہا تھا مگر اللہ سائنس کی زبان میں. ایگزیکٹلی وچ واز ٹو بی کنفرمڈ لیٹر آن. تو خدا, اگر قرآن حکیم کی ساری چیزیں آپ دیکھو تو ان میں سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ آج کا جدید ترین حرف جو ہے وہ آج سے 1500 برس پہلے لکھا گیا ہے. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ, ہم نے تمام حیات کو پانی سے پیدا کیا. اور آج کا سائنسدان وی کریٹڈ آل لائف آؤٹ آف واٹر کہے گا, آل لائف واز کریٹڈ آؤٹ آف واٹر. یہ وربیٹم ترجمے ہیں, لفظ بر لفظ ترجمے ہیں, ان میں کوئی فرق نہیں ہے فہم و فراست کا. تو خدا وہ زبان استعمال کر رہا ہے جو معترض نے اس کے لیے استعمال کرنی ہے 1500 برس پہلے. تو اس نے لکھا کہ حامیم کتاب احکمت. تو اس نے یہ لکھا کہ میں نے یہ جو کتاب لکھی ہے قرآن, اس کی احکمت آیا تو من لدن حکیم خبیر, کہ اس کی ایک ایک آیت پرکھی گئی ہے, صرف 570 میں نہیں پرکھی گئی, ایک ایک آیت اس کی زمانہ آخر تک پرکھ کے اس میں ڈالی گئی ہے. چاہے زمانہ کیسا بھی ہوگا, وقت کیسے بھی بدلے گا, اس قرآنی آیات کی کسی صورت میں, یہ اتنی ویل کیلکولیٹڈ آیات ہیں, اتنی اہمیت ہے کہ ان کی شکل و صورت اور تغیر کسی قسم کا ان میں نہیں آ سکتا. دیٹس وائی وی آر پراؤڈ ٹوڈے. And as a student of the Quran, I'm very, very proud today that I can challenge any bit of the knowledge in the world on the basis of the only simpler translation of the statement of the Quran we have today. MashaAllah. Professor, ye pucha gaya hai ki aaj aapne apni guftugu mein ye bataya ki zamane ko bura kehna shirk hai, jabki hadith mein aaya hai ki sabse behtar daur mera hai aur iske baad بدترین دور آتے جائیں گے. تو آپ اس حدیث کی روشنی میں اپنی بات کو کہاں تک صحیح سمجھتے ہیں؟ بدترین کا لفظ استعمال نہیں ہوا ہے, جو حدیث وہ ہے اس میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے کہ پھر گواہی دینے والے سے اس کی اطلاع بڑھ جائے گی, اور اس میں بدترین کا لفظ استعمال نہیں ہوا, مگر یہ پیشن گوئی ہے اللہ کے رسول کی کہ ثم الذین یرونہ ثم الذین یرونہ ثم الذین یرونہ. تو پہلا تو کمپیریزن بہتری میں کیا ہے کہ میں سب سے بہتر زمانہ میرا تھا, اس کے بعد کا زمانہ, اس کے بعد کا زمانہ, اور لیٹر آن جو آپ یہ دیکھتے ہو کہ اس کے بعد یہ پوائنٹ آؤٹ کیا گیا ہے کہ لوگوں میں کردار نہیں رہے گا, ان میں عزت کے تصور نہیں رہیں گے, ان کی ایمانداریاں نہیں رہیں گے, ان کے وعدے پورے نہیں ہوں گے. تو یہ لیٹر آن جو ہے بات ہے, یہ زمانے کی خاصیت بتائے گی کہ اس زمانے میں ایسے لوگ ہوں گے, ایسے انداز ہوں گے, وہاں زمانے کو برا نہیں کہا جائے. چھوٹے چھوٹے دو سوال ہیں کہ ویئر ڈز گاڈ ایگزسٹ ناؤ, از اٹ ان اسپیس اور ٹائم, اف سو ویئر ہی واز بیفور بگ بینگ, اینڈ اکارڈنگ ٹو کاسمولوجیکل پوائنٹ آف ویو اسپیس از انفینٹ ویئر ایز ٹائم از فائنائٹ, واٹ از یور کلو, واٹ از دا کلو اباؤٹ ٹائم از انفینٹ؟ وہ اللہ میاں کو علیحدہ وہ بنگلہ شنگلہ بنایا ہوتا پھر تو پتہ لگ جاتا.
اور کہ وہ کہاں رہتا ہے کہاں جاتا ہے. اور مگر میں آپ کو ایک بات یقیناً بتا دوں کہ خدا اپنے سائز سے نہیں پہچانا جاتا, اور حدیث رسول واضح کرتی ہے کہ خدا سائز سے نہیں پہچانا. اسے اللہ کے رسول سے پوچھا کانا اینا کانا ربنا یخلق الخلق, کہ اللہ تخلیق عالم سے پہلے کہاں تھا؟ فرمایا کانا فی امان ما تحتہ ہوا و کما وما فوقہ ہوا, کہ وہ ہواؤں بادلوں میں تھا, اس کے اوپر بھی ہوائیں تھیں, اس کے نیچے بھی ہوائیں تھیں. حضرت عقیل رزینی کی حدیث جو ہے نہ صرف کائنات کی بنیادی تخلیق کو واضح کرتی ہے بس اللہ کے بارے میں بھی کچھ وضاحتیں دیتی ہیں کہ خدا جسامت سے نہیں پہچانا جاتا, خدا وزن سے نہیں پہچانا جائے گا, مگر خدا اس چیز سے پہچانا جائے گا جو خدائی کا وصف ہے. اے گاڈ از آلویز نون بائی وٹ اے گاڈ ڈز, اللہ وہ ہے کہ جو صرف اپنی مختص عادات سے پہچانا جائے گا. جیسے فرض کیجئے کہ بنو اسرائیل نے جب بڑی دھاندلی مچائی اور کسی طور پہ بھی قائل نہیں ہوتے تھے, آپ تو ان کو عقل مند قوم سمجھتے ہو, مگر ان کا پیغمبر چیخ چیخ کے کہہ رہا تھا کہ اعوذ باللہ یا نکونہ من الجاہلین, کہ اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں جاہلوں کی قوم سے. تو جب وہ جاہلوں کی قوم کسی طور بھی قائل نہیں ہو رہی تھی تو پھر اللہ نے کہا اچھا میں ان کا بندوبست کرتا ہوں, اور ان میں سے 80 لوگ علیحدہ کیے. واخذت کم الصاعقہ تو وان تم تنظرون, پھر ان کو ایک بجلی کی لپک کا ہی اٹھا کے لے گئی, برق صاعقہ تھی جو آسمان سے گری اور ان کو اپنے اندر سمیٹ لیا. تو لوگوں نے رولا جھولا, ان کا بتاؤ آپ مانتے ہو خدا؟ ہم کہتے بالکل مانتے, ہم مانتے ہیں, مگر آپ مانے اب تھوڑی سی کثر آئے گی کہ اب زندہ بھی کرے گا تو مانیں گے. تو ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون, تو خدا نے انہیں زندہ کیا موت کے بعد اور کہا تھا کہ تم شکر کر سکو. تو یہ دو بڑے آسپیکٹ ہیں, بہت بڑے آسپیکٹ ہیں. اگر یہاں بھی کوئی آ کے اڑن تشریح کھڑی ہو جائے اور ہم سب کو آواز دو کہ لوگوں میں تمہارا رب ہوں, تو ہم کہیں گے ہم نہیں مانتے. وہ رب, وہ جو رب کی خصوصیت ہے وہ دکھاؤ گے تو مانیں گے نا, اور وہ خصوصیت ہے زندہ کرنا اور مارنا اور پھر سے. سو اگر کسی میں یہ اہلیت ہوئی کہ وہ آپ کو مار دے, آدھوں کو مار دے, کہے دیکھو میں نے یہ تمہیں کرشمہ دکھا دیا نا, ان کو میں نے مار دیا, تو آپ انتظار کرو گے اس وقت تک جب آپ اس سے کہو گے کہ ان کو دوبارہ زندہ کر. جب وہ دوبارہ زندہ کر دے گا تو آپ کو کہ ہاں ربی, یہ میرا رب ہے, میں اسے مانتا ہوں. تو اصل میں ہمارا کوئی کانسیپٹ تصور خدا کا اس طرح کا موجود نہیں ہے, مگر ہم تمام جو ہیں انسان جو ہیں اللہ کو ان باتوں کی وجہ سے مانتے ہیں جو اللہ ہی کر سکتا ہے اور کوئی اسے نہیں کر سکتا. پروفیسر, دو چھوٹے چھوٹے سوالات ہیں. ایک تو یہ کہ اسلام میں میوزک کا پوچھا گیا ہے کہ اس کی کیا نیچر ہے, اور دوسرا یہی پوچھا گیا ہے کہ اگر ایک شخص کو معلوم ہو کہ اس کی والدہ غلطی پر ہیں اور وائف اس کی جو ہیں بیوی وہ ٹھیک ہیں, تو کیا وہ اپنی اگر وائف کو ترجیح دے رہا ہے تو اس کنڈیشن میں وہ اس کی کیا حیثیت ہے, کیا وہ ٹھیک کر رہا ہے؟ دیکھو قرآن حکیم میں یہ جو ہمارے کچھ کانسیپٹس ہیں ان کی بڑی وضاحت درج ہے, ماں کے درجات کی وضاحت بڑی درج ہے, مگر جہاں ماں کی اتنی زیادہ عزت و تکریم ہے وہاں ساتھ یہ بھی لکھا ہوا ہے قرآن حکیم میں کہ لوگوں اگر تمہارا باپ اور بھائی بھی تمہیں غلط بات کہنے کو کہیں تو نہ مانو بلکہ اللہ سے ڈرو اور اللہ کی مانو. تو آبویسلی وہاں عورت کا ذکر ہی نہیں کیا تھا. ویسے بھی اگر ایک سوچنے والے ایک استاد کی نظر سے دیکھوں تو عورت کے ماحول میں اتنی لوکیلٹیز اتنی محدود ہوتی ہیں. ابھی 2-1% عورت جو ہے جب آگے بڑھتی ہے اور آگے بڑھ کے دنیا کے سارے کام کاج کرتی ہے, انڈیپینڈنس اختیار کرتی ہے, تو اس پہ وہ قانون نہیں لگتا للرجال علیہن درجہ. مگر جو عورت گھر میں ہے, ہم نے ایک چھوٹی سی تخصیص شدہ کنڈیشن کو ساری عورتوں پہ نہیں لگانا ہوتا. اگر اوور آل ہم 6 ارب عورتوں میں سے 3 ارب کے حالات دیکھیں, اس میں 1-2 کروڑ عورتیں اگر اپنی زندگی انڈیپینڈنٹلی گزار رہی, چلے 12 کروڑ کر لو, 20 تو بھی یہ اصول نہیں بنے گا.
تو جنرل رول تو وہی رہے گا ولی رجال علیہن عدالت، مگر جہاں دوسری باتیں آئیں گی، جہاں ایک عورت انڈیپینڈنٹ ہے جس نے خاندان پالا ہے، تعلیم حاصل کی ہے، وہ نیچرلی اس مرد پہ زیادہ اختیار رکھے گا جس کا علم، جس کا اختیار بھی کم ہے اور وہ اسے پرووائڈ بھی نہیں کر رہا اور وہ اس کی روٹی کا بندوبست بھی نہیں کر رہا. انہیرنٹلی آپ کیا سمجھتے ہو کہ ایک مرد جب چاہے ایک عورت بن سکتا ہے، ہرمافروڈائٹ ہے، بائی سیکشول ہے، اس میں کسی کو درجہ نہیں ہو سکتا تھا. خداوند کریم نے یہ درجہ ٹریڈیشنلی تمام مردوں کو، اپنے اہل خاندان، اپنی بیگمات کو سپورٹ کرنے کے لیے، اور یہ کوئی آج کل کی عورتوں کی وجہ سے درجہ ٹوٹ نہیں جائے گا. اوور آل تھرو آؤٹ دی ہسٹری، تھرو جب سے انسان پیدا ہوا، ایک بہت بڑا پرانی عمرانی معاہدہ تھا جو مردوں اور عورتوں میں، اور اس وقت عورتیں خود بھی مرد کو یہ درجہ دیا تھا کہ جب انسان سروائیول اور بقا کی جنگ لڑ رہا تھا تو عورتوں اور مردوں میں ایک معاہدہ ہوا تھا کہ مرد باہر کا کام کریں گے، روٹی جمع، کیونکہ بچہ وہ بیچ میں آ گیا تھا، بچے کی حفاظت کرنا مقصود تھی. تو بچے کی حفاظت کے لیے عورت نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں چار دیواری کے اندر بیٹھوں گی، گھر بیٹھوں گی. یہ پری میسونک ایج کا معاہدہ جو ہے، یہ جب چل رہا ہے انسانوں میں، اور مرد نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں باہر روٹی کماؤں گا، رسک اٹھاؤں گا اور میں اندر لوں گا، تو اس وقت سے یہ معاہدہ چل رہا ہے، والے رجال علیہن دارجہ، اور آج تک یہ مستعمل ہے.